السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ختم نبوت آن لائن قرآن اکیڈمی میں خوش آمدید۔ آج ہم تیسویں سپارے کی سورۃ الاخلاص تجوید و قراءت سے پڑھیں گے۔ سورۃ الاخلاص مکیہ ہے۔ سورۃ الاخلاص میں ایک رکوع ہے، چار آیات ہیں۔ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، جزاک اللہ۔ اب سورۃ الاخلاص کی تلاوت شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ۔ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ۔